سلطان درگاہ جکا گوٹھ شاہپن سلطان میں یہ درگاہ ہے درگاہ تاں جی مندر تاں ڈسی رہا ہے درگاہ کافی پرانی ہے 250 سال پرانی دیوا چلا مندر تاں کے مندر دیکھ رہا سی اندر تاں کے جکے ان جی عکاسی دیکھاری سی جکا تمام بڑی شاہکار نمونے سان وہ عکاسی تھلا کلوڑا دور حکومت میں جکے بھی پورا تھلا ان جی عکاسی تقریبا رنگ سازی وغیرہ اڑی تھلا تمام بڑی شاہکار اندر جکا اسا تاں کے دیکھاری سی شاہپن سلطان جی درگاہ جکا تعلقو میڑ ضلع دادو میں یہ واقع ہے یہ اساں جی کوشش یہ ہوندی تا یہ درگاہ اساں تاں کے انجا مندر دیکھاریو حاضرین یہ طرح اساں درگاہ تاں نکلی اچو دا باڑی ہے طرف